سرکار کی طرف سے مقبوضہ کشمیر میں لوٹ مار کا بازار کرا، مودی سرکار نے مقبوضہ کشمیر کے 6 ملین ٹن لیتھیم ذخائر کو جلد از جلد فروخت کرنے کا فیصلہ کر لیا۔ مقبوضہ کشمیر کے ضلع ریاسی میں رواں سال جنوری میں بڑے پیمانے پر لیتھیم ذخائر دریافت ہوئے۔ بی جے پی اگلے انتخابات سے قبل مقبوضہ کشمیر کے زیادہ تر متنی ذخائر کو بیچنا چاہتی ہے۔ رائٹرز کے مطابق انتخابی فوائد کے لیے جلد بازی میں کی گئی فروخت کی شفافیت پر شدید خدشات ہوں گے۔ ماہرین کا کہنا ہے کہ مقبوضہ کشمیر میں دریافت ہونے والے لیتھیم کے ذخائر دنیا میں ساتویں بڑے ذخائر ہیں۔ مقامی آبادی کو لیتھیم ذخائر کی وجہ سے ممکنہ جبری اور بدری پر شدید تشویش ہے۔ The Geological Survey of India found the lithium reserves in the Salal Haidmana area of Raisi district in Jammu and Kashmir. The discovery is up to 5.9 million tons.